الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان رب العالمين وفي حمده سمع الله الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان رب العالمين وفي حمده الله أكبر الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إلى الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العلى وفي حمده الله أكبر الله أكبر. بقول الله وقوته يقوم ويعرفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الأحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي الله أكبر. اللهم اللهم صل على محمد وعلى محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على ديني رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وفي حمده. سمع الله من حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العلى وفي حمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إلى الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العلى وفي حمده. الله أكبر. الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بحول الله وقوته يقوم ويعافر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وفي حمده. سمع الله من حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وفي حمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إلى الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله
حبيبي مظلوم قد توصل. الله اكبر الحمد لله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم لبيك اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آثاره في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وعابدا وفارقا وناصرا ودليلا وعلنا حتى تسكنه أرضك خوفا وتمتعه يا آپ نے جتنے اصحاب حسینی اور جتنے اصحاب پیغمبر اسلام اولیاء خدا کو دیکھا یہ سبھی نے کمال کی منزلوں پہ پہنچا تو اپنے تقوی کی وجہ سے. آج دنیا اس بڑی طاقت کو مانتی ہے ان کے تقوی کی بنا پر. بڑی سی بڑی طاقتیں در علی ابن ابی طالب کے در پر آ کے روکتی ہے کیونکہ اس در پر ایک ایسا غلام علی رہتا ہے جسے حضرت آیت اللہ علیہ سید علی سیستانی کہتے ہیں. یہاں پر بڑی سی بڑی طاقتیں اس در پر آ کر فخر محسوس کرتی ہے کہ واقعی ہم نے ایسے مومن کامل کو دیکھا ہے، ایسے ہم نے متقی اور پرہیزگار شخص کو دیکھا ہے. آج مرجیت ہمارے پاس سب سے بڑی طاقت ہے. آیت اللہ العظمہ سید علی سیستانی ہمارے تشیع کی جان ہے، فخر تشیع ہے اور شیعہ کی جان ہے، اور ہمارے لیے اور ہماری آنے والی نسلوں کے لیے آقا نے ایک پیغام دیا ہے، وہ آقا کے ذریعے سے آپ تک کی سماعتوں تک جائے گا. ایسا مومن کامل، ایسا مرجع جو اللہ نے ہمیں بشکل حضرت آیت اللہ سیستانی ہمارے درمیان رکھا ہے، جہاں پر بڑی سی بڑی باطل حکومتیں چاہتی تھی کہ عراق پر قبضہ کرے، تشیعیت کو ختم کرے، مگر آقا کے ایک فتوے نے ساری دنیا میں ان باطل حکومتوں کو ہلا کر رکھ دیا. یہ کون سی طاقت تھی؟ نہ بغیر کسی اسلحہ کے، نہ بغیر کسی کے فوج کے، ایک زبان میں اللہ نے اتنی قوت و طاقت دی، کیونکہ جس کا دل علی کے در سے وابستہ ہو جاتا ہے پھر حکومتیں اس در پر کی نوکریں ہو جاتی ہیں. تو اللہ کے کرم سے ہمارے درمیان، ہمارے شہر میں، شہر عطا، شہر بلا میں حضرت آیت اللہ العظمہ سید علی سیستانی دعوت و برکات کے نمائندے سید اشرف علی غربی صاحب جو ہمارے درمیان ہے، اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اللہ انہیں کامیابی کامران کی عنایت فرمائے، کیونکہ النائب المنیب کی طرح ہے، ان کا بھی احترام ہمارے نزدیک اسی طرح ہے اور ہمیں احترام اسی طرح کرتے ہیں جس طرح آقا کا کرتے ہیں. یہ بھی قابل احترام، قابل فخر ہمارے لیے، ہمارے درمیان ہے، قابل ستائش ہے کہ آقا نے ہمیں موقع عنایت کیا کہ ہم ان کی پذیرائی کر سکے، مہمان نوازی کر سکے. تو آقا کے پیغام آپ کے درمیان بیان کریں گے، اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے کہنے پر، مسجد کمیٹی کے کہنے پر آقا نے
ہماری دعوت پر لبے کہا اور تہ دل سے آقا کا شکر گزار ہے کہ آقا ہمارے درمیان آئے ہیں اور اپنے مستقبل بیانوں سے ہمیں مستقبل سے وعدہ کرنے کی توفیق دے کے السلام پر محمد وآل محمد سسانی کا سلام پیش کرتے ہیں آپ کی طرف سے ہمیں کہا گیا ہے کہ مومنین کی خدمت میں جب جائیں تو سلام پیش کریں اور مومنین سے یہ کہیں کہ اپنے آقا و مولا کی سرزمین پر بیٹھ کر ہم مولا کے چاہنے والوں کے لیے ہر نماز کے بعد دعائے خیر کرتے ہیں تو ہمارے رہبر ہم سے رابطہ رکھتے ہیں یاد کرتے ہیں تو جب غلام امام زمانہ علیہ السلام یعنی آقا سیستانی اس طرح سے امام کے چاہنے والوں کو یاد رکھتے ہیں خود ہمارا امام ہمیں کس طرح یاد رکھتا ہے اسی وجہ سے روایات میں ہے امام فرماتے ہیں دشمن تمہاری طرف تمام ہتھیار سے تمام طاقت انرجی سے تمہاری طرف رخ کیے ہوئے ہیں ختم کرنا چاہتے ہیں اگر ہماری عنایتیں نہ ہوں تو جو بلائیں ہمیں آتی ہیں کتنی ایسی بلائیں ہیں جسے امام کی برکت سے ہم تک نہیں آ پاتے وَإِلَّا اصل دشمن چاہے ابلیس شیطان ہو اسے بھی معلوم ہے کہ صراط مستقیم پر کون سا قافلہ رواں دواں ہے اسی کو بھٹکاتا ہے اسی وجہ سے ہمارے درمیان دیکھیں انتشار بہت پایا جاتا ہے اختلاف پایا جاتا ہے اور دوسروں کیا یہ نہیں ہے کیونکہ تمام انرجی شیطان چاہے داخلی ہو یا خارجی صرف عاشقان اہل بیت پر خرچ کر رہا ہے انہیں ختم کرنے کے لیے کہ اصل جو ہے جنت میں یہی جانے والے ہیں اصل صراط مستقیم پر یہی ہے صلوات علی محمد اللہ یہ مہینہ عبادتوں کی بہار کا مہینہ ہے موسم تلاوت قرآن ہے قسمت سازی کا مہینہ ہے شب قدر میں اپنی قسمت سنوارنے کا مہینہ ہے مغفرت کا مہینہ ہے جسم کو سنوارنے کا مہینہ ہے فکر کو مزین کرنے کا مہینہ ہے اسی وجہ سے پیغمبر فرماتے ہیں سومو تصحو روزہ رکھو تاکہ صحت یاب ہو جاؤ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ رکھنے سے کمزوری آتی ہے اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں روزہ رکھو تاکہ تمہیں انرجی ملے طاقت ملے جسم کی بھی صفائی ہو جائے اور تمہاری فکر بھی سمر جائے اب اگر یہیں تک بات ختم ہو جاتے تو لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے یہ روایت ہے لیکن آج جو ہمارا نوجوان چاہتا ہے ریزن سبب پوچھتا ہے ریسرچ ہو رہے ہیں کہ بھائی یہ اسلام کا یہ فلسفہ 12 مہینوں میں سے ایک مہینہ اختیار کیا کیا وجہ ہے تو بہت سی چیزیں چونکہ ریسرچ پرانی ہو گئی آپ سنتے ہیں جسم میں جو خلاوتیں رہ جاتی ہیں ٹائم نہیں ملتا وہ اس مہینے میں جب انسان بھوکا رہتا ہے پیاسا رہتا ہے وہ تمام انفیکشن جس سے پیدا ہوتے ہیں وہ چیزیں نکل جاتی ہیں ابھی لیٹسٹ جو ریسرچ ہوئی ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ پرانی ہے جاپان میں عراق کے ایک ڈاکٹر ہیں ان کی ویڈیو ہمارے پاس موجود ہے ابھی ان کا بیان آیا ہے ماہ مبارک میں کہتے ہیں اس وقت جاپان میں ریسرچ جاری ہے اور وہ اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ کینسر کا علاج روزہ رکھوا کر کراؤ یہ دیکھ رہے ہیں کہا کیسے کہا کہ جو ہڈیوں میں انفیکشن ہو جاتے ہیں جب انسان پورے مہینے روزہ رکھتا ہے وہ ہڈی اس کی صاف ہو جاتی ہے اور بہت سی بیماریوں کا علاج ہو جاتا ہے یہ ویڈیو ابھی ہمارے پاس موجود ہے عراق کے کہاں ترقی یافتہ ملک میں یہیں سے
خلاصتاً نتیجہ لیتے ہیں کہ جو چیز بھی اللہ نے ہم سے مطالبہ کیا ہے، واجب قرار دیا ہے، اس میں فائدہ کس کا ہے؟ ہمارا انسان کا فائدہ ہے۔ جب یہ جسم پاکیزہ ہو جائے، فلسفہ کہہ روزہ رکھنے کا تقویٰ، انسان پرہیزگار بن جائے، متقین بن جائے، تب جا کر ولایت امام متقین سمجھ میں آئے۔ پھر اس سینے میں محبت اہل بیت جو ہے موج زن ہوگی، چونکہ پاکیزگی چاہیے۔ اسے خطبہ شعبانیہ میں پیغمبر اکرم نے پورا خطبہ شعبانیہ دیا ہے، اس میں سے یتیموں کا خیال کرنا، تلاوت قرآن کرنا، اس میں سے ایک ہے کہ بہترین اخلاق، حسن اخلاق۔ انسان اور جانور میں یہی فرق ہے، انسان کی انسانیت اس وقت سنور جاتی ہے جب اچھا اخلاق ہو۔ خطبہ شعبانی میں کیا ارشاد ہوتا ہے؟ وَقِرُوا كِبَارَكُمْ وَارْحَمُوا صِغَارَكُمْ۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اپنے بڑوں کی عزت کرو اور چھوٹوں پر شفقت کرو۔ چھوٹوں سے مطالبہ کیا ہے؟ بڑوں کی عزت کریں، اور بڑوں سے مطالبہ کیا ہے؟ چھوٹوں پر شفقت کریں، یعنی ہر طرف محبت اور پیار کا ماحول ہو مومنین کے درمیان۔ ایک جو اہم مشکل ہے جو اخلاق کو تباہ برباد کر دیتی ہے وہ حسد ہے۔ حسد کیا ہے؟ حسد سے ہم کیا سمجھتے ہیں؟ ارشاد ہوتا ہے الحسود لا یسود، جو حسد کرتا ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ حسد ایسی بیماری ہے، ہمارے جسم کو بھی کھا جاتی ہے اور ایمان بھی جدا ہو جاتا ہے۔ اور تاریخ یہ ہے بنی ہاشم کو جو ستایا گیا، پریشان کیا، حسد کی بنیاد پر۔ یہودیوں نے، عیسائیوں نے نبی، آخری نبی کا کلمہ نہیں پڑھا، قرآن کہتا ہے، وہ حسد کی بنیاد تھی۔ لہذا حسد نہیں ہونا چاہیے۔ حسد ہے کیا؟ اگر بچے سے پوچھیں حسد کیا ہے، حسد کہتے ہیں کہ کسی کے پاس کوئی نعمت ہے، مثلا گاڑی، اچھی گاڑی ہے، اچھی ایجوکیشن ہے، اچھا پیسہ ہے، کمپنی ہے۔ حسد کیسے پتا ہوگا؟ اگر ہمارے دل میں یہ خیال آئے اس کا سب ختم ہو جائے اور مجھے مل جائے، یہ حسد ہے۔ حسد کیا ہے؟ کہ جو ہمارے بھائی کے پاس چیزیں ہیں، نعمتیں ہیں، وہ ختم ہو جائے اور ہمیں وہ مل جائے۔ اسی وجہ سے حسد کو گناہ کبیرہ کہا گیا ہے۔ یہ ایسا گناہ ہے جس پر جہنم ہے۔ لیکن اسی کے ساتھ ایک چیز ہے رشک، کمپٹیشن۔ رشک کیا ہے؟ رشک یہ ہے کہ ہمارے بھائی کے پاس یہ چیزیں ہیں، رہیں، لیکن ہم کو اس سے زیادہ مل جائے۔ کوشش، جلن نہ ہو کسی کے لیے، ہم کو اس سے زیادہ مل جائے۔ اس کے لیے قرآن مجید کہتا ہے فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ، لوگوں کو چاہیے کمپٹیشن کریں، آگے بڑھیں۔ کمپٹیشن کہاں کریں؟ ایمان میں کریے، نماز پڑھنے میں کریے، روزہ رکھنے میں کریے، ایجوکیشن میں کریے، تلاوت قرآن میں کریے، والدین کے احترام کرنے میں کریے، امام کی ولایت و امامت کے اظہار میں کریے۔ صلوات اللہ تو رشک جو ہے کرنا ہے۔ امام فرماتے ہیں میرے چچا عباس علیہ السلام کے لیے جنت میں ایسا مرتبہ ہوگا کہ تمام شہداء رشک کریں گے، کاش یہ مرتبہ ہمیں مل جاتا۔ کس بنیاد پر ملا ہے جناب عباس کو؟ جوان ہے، 32 سال کی عمر ہے، اطاعت امام میں کبھی جو ہے مخالفت سوچا تک نہیں ہے، کرنا تو چھوڑ دیجئے، یہ ہے۔ تو ہمیں رشک کرنا ہے، اپنے بچوں کو پڑھانا ہے۔
فقط ہندوستان کے پڑھائی ایجوکیشن پر دھیان نہ ہو، پوری دنیا کی پڑھائی، کہ ہمارے قوم کے بچے پوری دنیا میں ٹاپ نمبر پر ہوں، پہلے نمبر پر ہوں، یہ تیاری ہو. لیکن کسی سے جلن نہ ہو، کسی سے حسد نہ ہو. اگر حسد کیا، کیوں؟ حسد جو ہے جسم کو بھی خراب کرتا ہے. کیسے؟ آپ دن رات کسی کے لیے جل رہے ہیں، انرجی آپ کی خراب ہو رہی ہے. آیت اللہ مکارم شیرازی اپنی تفسیر الامثل، جو فارسی اردو میں تفسیر نمونہ ہے، اس میں لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ جب انسان جلتا رہتا ہے اس کی انرجی خراب ہوتی رہتی ہے اور وہ دل کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے. کتنے لوگ ایسے ہیں اپنے بھائی کی ترقی برداشت نہیں کر پاتے اور خود مٹ جاتے ہیں. لہذا اگر دنیا میں رہنا ہے، اخلاق، اچھے اخلاق کے ساتھ رہیں. کیسے رہیں؟ مراجع کرام یہی پیغام دیتے ہیں، اہل بیت علیہ السلام یہی بتاتے ہیں، کس طرح سے جو ہے ہم رہیں. دو فارمولا ہے نوجوانوں کے لیے، رہن سہن میں اپنے سے چھوٹوں کو دیکھیں. مثلا اگر خدا نے ہمیں تین وقت کی روٹی دی ہے، کچھ ایسے بھی افراد ہیں جنہیں ایک وقت بھی نہیں مل رہا ہے، تو ہم کیا کریں؟ شکر کریں تاکہ نعمت میں اضافہ ہو. اور ترقی میں کس کو دیکھیں؟ اپنے سے بڑے کو دیکھیں. ایمان میں کس کو دیکھیں؟ اپنے سے بڑے کو دیکھیں. عبادت میں کس کو دیکھیں؟ اپنے سے بڑے کو دیکھیں. اگر یہ بیلنس ہم نے کر لیا تو دنیا میں بھی اچھے سے رہیں گے، عزت کے ساتھ رہیں گے، اور آخرت میں بھی معصومین کے جوار میں جگہ ملے گی ان شاء اللہ تعالی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، پہلے ولایت امیر کائنات، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، برائے صحت و سلامتی عمر اکبر لیے خوشیاں نے ہدایت کرار، علماء اکرام، مراجع مقرب، مشاہدین، بالخصوص آیت اللہ سیستانی صاحب کو، آیت اللہ خامنی صاحب کو صحت و سلامتی عمر اکبریہ عطا ہونے کے لیے تہ دل سے، سچے دل سے، دل کی گہرائی سے جوش ایمان کے ساتھ بلند تر سلوا. پالے والے ہماری مختصر سے عبادت کو قبول فرما، پالے والے ہمارے نوجوانوں کو زیور تعلیم و تربیت سے آراستہ اور پیراستہ کر، پالے والے ہمارے قوم میں جو بے روزگار ہیں انہیں روزی سے نواز، جو مقروض ہیں ان کے قرض کو قید سے ادا فرما، پالے والے تمام عاشقان علی، محبان علی کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، پالے والے علماء حقا کا سایہ ہمارے سروں پر برقرار رکھ، صحرا کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے آوان و انصاروں سے شمار فرما. ماہ مبارک ہے، لہذا حاضرین کے مرحومین کے لیے اور جملہ مومنین مومنات کے مرحومین کے لیے ایک مرتبہ سورہ حمد دی، مرتبہ سورہ تکبیر کی تلاوت فرما کر یہ سال فرمائیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إنا شانئك هو الأبتر. الله الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان رب العالمين سمیع اللہ من الحمد اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان رب العالمين
الله اكبر استغفر الله ربي واتوب الى الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربك العالم الله اكبر بحول الله وقوته يقوم ويعاقب بسم الله الرحمن الرحيم قال الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الواحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر اللهم اللهم صل على محمد وآل محمد يا جواد يا كريم يا غفور يا رحيم يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك الا الدعاء فانك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وفكره شفاء وطاعته غنى ارحم من راس ماله الرجاء وسلاحه البقاء يا سابق النعم يا نور المستغشين في الظلم صل على محمد وآل محمد الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ربي العالم بالحمد الله اكبر استغفر الله ربي واتوب الى الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ربي العالم بالحمد الله اكبر الحمد لله لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يقوم ويعاقب الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العالم وبحمده الله اكبر استغفر الله ربي واتوب الى الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العالم بحمده الله اكبر بحول الله وقوته يقوم ويعاقب الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العالم وبحمده الله اكبر استغفر الله ربي واتوب الى الله اكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله
سبحان ربك العلى حمده يا رب لي العافية نسألك العافية عافية الدين والدنيا والآخرة بحق محمد وعبرته الطاهرة. الله أكبر. الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.